اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، ایک دفعہ پھر دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور سلام پیش کرتا ہوں۔ اس سے پہلے زونگ کے سگنل تھوڑے سے کمزور ہونے کی وجہ سے ہم اپنی جو ہے اس سیگمنٹ کو ہم کنٹینیو نہیں رکھ سکے۔ تو دوستو، آپ میرے ساتھ یہ پیچھے دیکھ رہے ہیں کراچی کے نوجوان کبوتر پرور استاد کریم بخش مرحوم پارٹی آف قصور اس سے تعلق، اور استاد چودھری محمد سعید آف قصور ان کے شاگرد ہیں۔ اور مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے کہ غالباً تین سال پہلے نعت ناظم آباد استاد ظفر احمد شیخ صاحب کے گھر ان کو چودھری محمد سعید صاحب نے، وہ قصور سے یہاں تشریف لائے تھے اور انہوں نے انہیں اپنی شاگردی میں لیا تھا، اور اس وقت سے یہ ان کے زیر سایہ یہ شوق اپنا جو ہے وہ پروان چڑھا رہے ہیں۔ تو دوستو، آج ٹریفک کی وجہ سے بوریت رہی ہے کہ میں کوئی خاص دوستوں سے ملاقات نہیں ہو سکی، تو ثاقب بھائی بھی اوپر چھت میں، میں بھی اتنا تھکا ہوا تھا نہیں جا سکا، تو انہیں میں نے ریکویسٹ کی، تو ہم ان کے ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ اگر آپ دیکھیں تو ان کے یہ دوست ہیں ساتھ، ان کے بچپن کے دوست، سیالکوٹ سے ان کا تعلق ہے، ان کو میں نے ریکویسٹ کی، تو وہ یہ کیج لے کے آئے ہیں۔ اگر آپ کیج میں کبوتر دیکھیں، تو موسٹلی ان میں تقریباً نسلیں جو ہیں وہ موجود ہیں، سیالکوٹی کبوتر بھی ہیں، ٹنیے بھی آپ نے دیکھے، موتیوں والے بھی نظر آ رہے ہیں، یہ بہت پرانا ایک کبوتر ہے، بیچ میں آپ نے ڈب والا کبوتر دیکھا۔ اس طرح ثاقب بھائی آپ کو جو کبوتر دکھا رہے تھے ان کے ہاتھ میں، آئیے میں پوچھتا ہوں ثاقب بھائی، یہ کون سے یہ کبوتر آپ دکھا رہے ہیں؟ شیخوں والے سیالکوٹ والے؟ یہ دوستو اوپر کریں ذرا، ایسے تھوڑا سا نا لائٹ، نہیں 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 ایسے رکھیں ذرا۔ دوستو آپ اس کبوتر رکھ دیں، تو یہ ذرا اس کلر جو ہے وہ آپ کو سرخیائی جو ہے اس طرح کی، موسٹلی سرخہ تو نہیں، آپ براؤن کہہ سکتے ہیں آپ، یہ اس کے جسم کا کلر آپ دیکھ رہے ہیں، اس کی آنکھ دکھائیں ذرا ساگا بھائی تھوڑی سی، اس کا پلہ کھولیں ذرا، یہ اس کا پلہ دیکھیں، آپ ہی جا وہ چھت والے چوہے والے لا گیا یا پرانا وڈا چوہا لا گیا، یہ دوستو اس کے اوپر کے جسم کا کلر اگر آپ دیکھیں، اور کوئی ثاقب بھائی دیکھ۔ تو دوستو یہ ہم ثاقب بھائی کے ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہیں، اور انہیں میں اس سے پہلے بھی 2-3 سال پہلے بھی میری ان سے ملاقات رہی ہے، شوق رکھتے ہیں کتوں کا بھی، انہوں نے اپنے ڈیرے پہ اس وقت ہم آئے تھے۔ تو دوستو یہ ایک اور کبوتر ہے ثاقب بھائی جو ہے وہ دکھا رہے ہیں، ماشاء اللہ جی، ٹھیک ہے چھاڑ دو نا، ہم بٹھاؤ سو بیٹھ دیں، تو یہ بڑے کبوتر ہیں دوستو، بہت پرانے، بڑی بڑی عمروں کے جو ہیں، یہ پنجے اس کے اگر آپ دیکھیں، یہ بڑے قد کے اور بڑی جسامت کے یہ کبوتر ہیں، اور بڑے بڑے پرانے ان میں بہت بڑی عمروں والے کبوتر ہیں یہ۔ اس طرح یہ ثاقب بھائی کے ہاتھ میں آپ دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھیں اگر ماشاءاللہ، یہ اس کی جو تینوں 8ویں 9ویں 10ویں کلی ہے دوستو، اس پہ ذرا آپ غور کریں، رات کا وقت ہے اور ہوتا یہ ہے کہ آنکھ کی جو پتلی ہے، آئی بال جس کو، اس کے پنجے دیکھیں آپ، یہ دیکھیں کہ یہ اتنی، یہ دیکھیں کہ وہ کتنے لمبے ناخن کر گئے ہو، یہ دیکھیں آپ کتنے کتنے لمبے ناخن ہیں ان کے، ماشاء اللہ۔ تو یہ مادی، یہ مادہ ہے جی، یہ مادی، اچھا
تو یہ جی سلیم بھائی کیا حال ہیں آپ کے؟ جی شکر. کب سے شوق ہے سلیم بھائی؟ آپ بھی کراچی سے تعلق ہے، قصور والوں کے شاگرد ہوئے ہیں آپ. لیکن تعلق لاہور سے ہے تو کراچی میں بس کام کے سلسلے میں یہاں تھے. اچھا تو شوق 15 سال ہو گئے تقریباً. تو اب جو ہے نا پراپر شوق جو ہے نا شاگرد ہو گیا ہوں. اب انشاءاللہ 2019 میں استاد کریم بخش پارٹی، انشاءاللہ استاد چودھری سعید 2019 میں اوکاڑا اور لاہور اور قصور میں ہم نے 3 چھتیں جو ہے نا اناؤنس کی ہیں. انشاءاللہ وہاں سے ہم پراپر شوق کریں گے. یہ اس نر کی مادی ہے موتیوں والے جو اس طرف ہونا نا. آپ سائڈ پکڑیں ذرا، یہ اس کا پتہ نظر آئے مجھے نظر. یہ دیکھیں یہ دوستو جو موتیوں والا، پہلے آپ کبوتر دیکھ رہے تھے، میں آپ کو دکھا رہا تھا ماشاءاللہ. یہ محمد سلیم بھائی جو استاد چودھری محمد سعید صاحب آپ قصور ان کے شاگرد ہیں اور یہ بھی کراچی میں مقیم ہیں. یہ اس موتیوں والی بریڈ کی جو ہے، یہ نر ہے مادہ یہ مادہ آپ کو لائٹ میں میرا فوکس اگر فوکس میں آتی ہے نا پھر صحیح ہے. ڈے لائٹ ہو نا، ڈے لائٹ کا کب دکھائیں سعید بھائی اس کی ذرا جسم دکھائیں اس کا، اوپر اوپر کریں ذرا لائٹ میں کریں. ہم تو شوق کیتا ہے بڑا مزہ ہے، بس وہ لائٹ بھی نہیں اوپر تو پوری لائٹ سی. یہ دوستو سلیم بھائی کے ہاتھ میں ایک اور کبوتر ہے، یہ چھت سے وہ بچہ لے کے آیا ہے. یہ بانکی نسل کا کبوتر. ادھر آئے جی، ادھر سامنے آپ آئے سلیم بھائی، اس طرح نہیں ادھر سامنے آئے. یہاں لائٹ صحیح جو ہے نا. نہ نہ بس ٹھیک ہے، ادھر ادھر ہوں بس. یہ بس چھوڑ دے سر، آج سامنے رکھیں ذرا اس کے جسم دکھائیں پہلے. تو یہ بانکی بریڈ کا یہ کبوتر محمد سلیم صاحب کے ہاتھ میں آپ دیکھ رہے ہیں. تو دوستو اس وقت آنکھ اکثر یہ ہوتا ہے کہ آئی بال جو ہوتا ہے وہ ذرا پھیل جاتا ہے، اور دھوپ میں اگر آپ دیکھیں تو یہ سکڑ جاتا ہے. اس کی آنکھ دکھائیں ذرا تھوڑی سی لائٹ پہ کوشش. تو کوشش کرتے ہیں کہ اس کی آنکھ جو ہے آپ دیکھیں. تھوڑا سا پیچھے رکھو کر جائے گا ہوگی. ٹھیک ہو گیا ماشاء اللہ. پہلے دیکھ لو تو یہ ساکب بھائی کے ہاتھ میں. ساکب بھائی یہ آپ کے ہاتھ میں چھت والا لالا جی ہے. یہ دوستو چھت والی بریڈ، سامنے نہیں اس کا کلر دکھائیں پہلے، ویسے دکھائیں پورا. ہاں جی تو دوستو یہ جو سیالکوٹ سے تعلق رکھنے والے، شوق سے پیار کرنے والے لوگ ہیں، یہ ثاقب بھائی کے ہاتھ میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ چھت والے، وہ یہ کہہ رہے ہیں یہ چھت والی بریڈ کے یہ کبوتر. ان کا آپ جسم کا کلر دیکھیں، اسی طرح آپ ان کا کندا دیکھیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی. یہ سلیم بھائی کے ہاتھ میں یہ مادہ ہے جی. جی جی چھت والی کی مادہ ہے. یہ چھت والی مادہ جو دیکھیں ادھر ہی رکھیں جی، کلر دیکھ نار، یہ نار ہے. ہاں کھولو آنکھ اس کی، ذرا تھوڑی سی لائٹ پہ کریں، ذرا ادھر آئیں ادھر لائٹ، ادھر اوپر کریں آپ، ادھر لائٹ کی طرف ہونا ذرا تھوڑا سا. یہ آپ
ਉੱਪਰ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਵਿਊ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਸੀ ਕੋਡਿਆਂ ਦਾ। ਨਹੀਂ ਉਹ ਪਤਾ ਕੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਹੁਣ। ਇਹ ਸਾਗਰ ਭਾਈ ਆਪਕੇ ਹੱਥ ਮੇਂ ਕੋਈ ਔਰ ਤੋ ਦੋਸਤੋ ਯੇ ਡੱਬ ਨਾ ਆਪਣਾ ਪਹਿਲੇ ਕਲਰ ਦਿਖਾਏ ਇਸ ਕਬੂਤਰ ਕਾ, ਯੇ ਡੱਬ ਵਾਲਾ ਕਬੂਤਰ ਦੋਸਤੋ ਯੇ ਆਪ ਸਾਕਬ ਭਾਈ ਕੇ ਹੱਥ ਮੇਂ, ਚੌਧਰੀ ਸਾਕਬ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਆਫ ਡਿਫੈਂਸ ਕਰਾਚੀ ਉਨਕੇ ਹੱਥ ਮੇਂ ਯੇ ਆਪ ਡੱਬ ਵਾਲੀ ਬਰੀਡ ਕਾ ਯੇ ਕਬੂਤਰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ। ਹਾਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ, ਚੂਹੇ ਹੈ ਇਨਕੇ ਕਰਕੇ। ਯੇ ਸਾਕਬ ਭਾਈ ਯੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਜੀ, ਸਾਕਬ ਭਾਈ ਯੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਯੇ ਜੋ ਆਪ ਜੋ ਸਿਰਾ ਕਬੂਤਰ ਹਲਕੇ ਇਸਮੇ ਗ੍ਰੀਨ ਨੈਕ ਵਾਲੇ ਯੇ ਵੀ ਸਿਆਲਕੋਟ ਕੀ ਨਸਲ ਸੇ ਯੇ ਕ੍ਰਾਸ ਕੇ ਬਨੇ ਹੋਏ ਯੇ ਕਬੂਤਰ। ਹਾਂ ਆਪ ਜ਼ਰਾ ਨਾ ਕੈਮਰਾ ਪਕੜੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੇ ਨਾ ਯੇ ਕਬੂਤਰ ਮੁਝੇ ਦੋ। ਜੀ ਸਾਗਰ ਭਾਈ ਯੇ ਕੌਨ ਸਾ ਕਬੂਤਰ ਹੈ? ਯਾਰ ਯੇ ਕ੍ਰੋਸ ਮੈਂ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਕੋ ਬੜਾ ਪਸੰਦ ਹੈ ਯੇ ਕਬੂਤਰ ਨਾ। ਲੈ ਜੀ ਸਾਗਰ ਭਾਈ ਕੇ ਸ਼ੌਕ ਵਾਲਾ ਕਬੂਤਰ ਹੈ ਸਰ। ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਕ੍ਰਾਸ ਮੈਂ ਯੇ ਆਪਨੇ ਖੁਦ ਬਣਾਈ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ, ਵੈਸੇ ਤੋ ਇਸਮੇ ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਪਰ ਵੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਪਰ ਇਸਮੇ ਹੈ। ਯੇ ਵੀ ਲੈ ਰਹੇ ਯਾਰ ਛੋਟੇ, ਯੇ ਬਟੇਰਾ ਕਬੂਤਰ ਹੈ, ਕਾਲੇ ਮੂੰਹ ਵਾਲਾ ਔਰ ਬਟੇਰੇ ਦਾ ਗ੍ਰਾਸ ਹੈ ਯੇ। ਚਲੋ ਹੋ ਗਈ ਕੁੰਡਾ। ये बटेरा कबूतर है जी साकब भाई का। ये पंजे देख लें जरा, ठीक है ये दिखाएं जी, ये बस साकब भाई साकब भाई इधर। तो दोस्तों अब ये जो कबूतर है मैं समझता हूँ कि आप तो मुझे पकड़ना तो नहीं आता क्योंकि मेरा फन ही नहीं है, तो इसलिए मेरी कोशिश ज्यादा यही रहती है कि आपको कोई आगाही हो, आपको लोग कबूतर दिखाएं। सागर भाई ये कौन सी ये किस टाड़ी में से? ये दोस्तों ये जो कबूतर आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये जो कबूतर आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये सागर भाई ये कह रहे हैं कि उनकी घर की ये टैडी ब्रीड का ये कबूतर। माशाल्लाह इसका अगर आप जिस्म देखें, इसका सीना देखें, यहाँ से इसको देखें इस तरह और इसी तरह ये पीछे से जाके इसको देखें तो पूरा स्लिम हो रहा है पूरी। अगर ये सलीम भाई आपको पूरा ये कबूतर दिखाएं तो काफी वेट वाला, काफी लंबी बॉडी वाला ये कबूतर है। इसकी आंख देखें आप, ये जो आजकल जिनको टैडी बोलते हैं ना ये असल टैडी होते हैं। ठीक है तो दोस्तों तारफ करा दो ना। मैं इंतहाई मशहूर हूँ साका भाई, आप जरा इन दोस्तों का तारफ करवा दें। इमरान है, इमरान भाई बचपन का। अच्छा ये ज़फ़र है, ये भी बचपन का दोस्त है। तो दोस्तों ये दोनों ज़फ़र और इमरान भाई जो हैं ये बचपन के दोस्त हैं साकब भाई के, उन्हीं के साथ यहाँ ये शौक में आपके साथ यहाँ ही रहते हैं। अभी आए हैं मिलने के लिए, बस शौक कर रहे हैं साथ में। अच्छा ये उनको मिलने के लिए आए हैं जी, उनका शौक भी देखने आए हैं। मैं भी मिलने से आया। सलीम भाई जो है वो कैमरा था में हुए हैं, मैं सबसे पहले तो उनका शुक्रिया अदा करूंगा कि आज वो मेरे हीरे बट वाली इतराज वाली ड्यूटी कर रहे हैं। बड़ी थैंक्स जी, शुक्रिया शुक्रिया दादा भाई, आप हमारे बुजुर्ग हैं। तो दोस्तों साकब भाई ने बड़ा टाइम दिया, आप यकीन करें कि आज बड़ा दिन था
मैं क्लिफ्टन से और डिफेंस से आपको एक और छत का भी विजिट करवाता हूँ, मगर ट्रैफिक की बेहंगमी ने हमें आज सारा दिन हमारा जाया किया। तो दोस्तों साकब भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी मोहब्बत, आपकी प्यार, तो बेस्ट ऑफ लक कहता हूँ जी। मैंने आइंदा आने वाले इंशाल्लाह, ये कह रहे हैं कि आइंदा आने वाला जो साल है 2019 से यहाँ पे कराची 2019 से वो साथ करीम बख्श पार्टी के प्लेटफॉर्म से वो शो करेंगे। तो दोस्तों अक्सर मेरी एक आदत रही है और मैं समझता हूँ ये वर्ल्ड जो है इंशाल्लाह ये हिस्टोरिकल वर्ल्ड बनेगा कि दोस्तों जिंदगी में मिलते जुलते रहा करो, दोस्तों जिंदगी में मिलते जुलते रहा करो, पता नहीं जिंदगी की कौन सी रात आखिरी रात होगी। लाला जी अपने ही अल्फाज के साथ चौधरी शाकिब सैदात, आप डिफेंस कराची उनके घर से, उनके डेरे से, उनकी छत से।